अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं परदेस में नौकरी करता था। मैंने अपनी पसंद से एक खूबसूरत लड़की से शादी की थी। फिर 2 माह की हामला बीवी को छोड़कर मैं परदेस चला आया। अभी 3 महीने गुजरे कि अचानक एक दिन अम्मा का फ़ोन आया, तेरी बीवी का इंतकाल हो गया है। ये सुनकर मुझ पर आसमान गिर पड़ा। मैं पाकिस्तान आना चाहता था लेकिन वीज़ा ना मिल सका। फिर 1 साल बाद जब वापस आया तो बीवी की याद में खूब रोया। लेकिन उस रात घर के नौकर ने एक ऐसी बात बताई कि मेरे होश उड़ गए, क्योंकि मेरी बीवी तो अभी मेरा नाम मुबीन है और मैं बरसों से बाहर के मुल्क में मेहनत मजदूरी करके अपनी माँ और बहनों का सहारा बना रहा हूँ। जब मैं छोटा था तो मेरे वालिद एक हादसे में चल बसे थे। उसके बाद हमारी जिंदगी में सिर्फ एक ही साहिबान बचा था और वो मेरी माँ थी। उसने दिन रात एक कर दिए थे। लोगों के घरों में झाड़ू पोछा, बर्तन, कपड़े सब कुछ किया करती, ताकि मैं पढ़ लिख कर किसी काबिल बन सकूं। मेरी माँ ने अपनी ख्वाहिशात का गला घोंटा, अपने ख्वाबों को रोका और सिर्फ मेरे मुस्तकबिल को रोशन करने में खुद को झोंक दिया। जब मैं माहिर के मुल्क जाने के काबिल हुआ, वहां से पैसे भेजने लगा, तो पहली फुर्सत में मैंने अपनी दोनों बहनों की शादियां करवाईं। उनको वो खुशियां दी जिनके लिए वो बरसों से ख्वाब देखती थीं। और अब वो दोनों बहनें यूरोप के मुख्तलिफ मुल्कों में अपने शौहर के साथ खुशहाल जिंदगी गुजार रही थीं। लेकिन मेरी माँ अब भी पुराने घर में अकेली रहती थी। अगरचे मैंने हर आसाइश उसके लिए मुहैया कर दी थी, लेकिन माँ को तो औलाद की मौजूदगी ही सुकून देती है। घर में एक नौकर था जिसे हम बचपन से जानते थे। उसका नाम अमजद था और वो मेरा ही हम उम्र था। हमारे बचपन की शरारतें, हमारे दुख सुख सब एक जैसे थे। वो वफादारी में अपनी मिसाल आप था। मेरी माँ ने उसे घर में रखा हुआ था ताकि घर के छोटे मोटे कामों में सहूलत रहे। मैंने जब भी पाकिस्तान फोन किया, माँ की जुबान पर अमजद की तारीफ जरूर होती थी। एक दिन अचानक मुझे ख्याल आया, सबको खुशियां दे चुका हूँ, खुद के लिए भी कोई फैसला करूं। चुनाचे मैंने 3 महीने की छुट्टी ली और बिना किसी को बताए खामोशी से पाकिस्तान वापस आ गया। जैसे ही मैं दरवाजे पर पहुंचा, माँ ने दरवाजा खोला। हैरत से उसके चेहरे से साफ झलक रही थी। कहने लगी, तू अचानक कैसे आ गया है बेटा? मैंने मुस्कुरा कर कहा, अम्मी, एक बात थी जो आपसे छुपाई है। बाहर के मुल्क में रहते हुए मैं एक लड़की को दिल दे बैठा हूँ। वो हमारे ही शहर में रहती है। बहुत मासूम है, बहुत नेक है। उसका नाम आयशा है और मैं चाहता हूँ कि उससे शादी कर लूं। माँ ने मेरी बात सुनकर गहरी सांस ली और बोली, जब दिल ही दे बैठा है तो शादी भी खुद ही कर लेते। तुम्हें मेरे पास आने की क्या जरूरत थी? मैंने उनके सामने हाथ जोड़े और कहा, अम्मी, ऐसी बात नहीं है। मैं जानता हूं कि ये सब कुछ आपके जरिए हो, ताकि सबको लगे कि ये अरेंज मैरिज है और उसके खानदान वाले भी इज्जत से रिश्ता मंजूर करें। माँ ने कुछ लम्हे खामोशी इख्तियार की, फिर नरमी से कहा, ठीक है, जैसा तू कहेगा वैसे ही होगा। बस एक बात याद रखना बेटा, तेरी नौकरी बहुत अच्छी है। शादी के बाद ऐसा ना हो जज्बात में बहकर नौकरी से हाथ धो बैठे। मैंने उनकी बात पर हंसते हुए कहा, अम्मी, नौकरी भी अपनी है और बीवी भी अपनी होगी। दोनों को संभाल लूंगा। आप बस दुआ करें कि खैर से हो जाए। मेरी माँ ने हामी भर ली और कुछ ही दिनों बाद मेरी और आयशा की शादी हो गई। वो वाकई बहुत बाहया और नरम तबीयत वाली लड़की थी। मैंने उससे वादा किया था कि हम दोनों के बीच मोहब्बत का रिश्ता किसी को भी मालूम नहीं होगा, ताकि खानदान वालों में इज्जत का पहलू बरकरार रहे। और इस वादे को निभाते हुए सबको यही बताया गया कि ये एक मुकम्मल अरेंज मैरिज है। निकाह के बाद वो मेरे कमरे में आई तो मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहा। हम दोनों के चेहरों पर मुस्कुराहट थी और दिलों में सुकून। मेरी माँ ने एक दिन पूछा, बेटा, अब तुम्हें 1 महीना हो चुका है आए हुए, तुम कब वापस जाओगे? मैंने उनकी तरफ देखकर कहा, अम्मी, मेरी शादी हुई है, अभी वापस जाने का दिल ही नहीं चाह रहा। मैंने तो 3 महीने की छुट्टी ली है, अभी 2 महीने बाकी हैं। वो बोली, ठीक है, लेकिन वक्त का ख्याल रखना, बाहर की नौकरी किसी दिन खफा ना हो जाए। मैंने कहा, आप बेफिक्र रहें, सब संभाल लूंगा। हम दोनों मियाँ बीवी इकट्ठे घूमने फिरने जाते, एक दूसरे के साथ वक्त गुजारते। लेकिन मुझे अजीब सा महसूस होने लगा, क्योंकि हर बात में अम्मी दखल देती थी। वो पूछती, कहाँ गए थे, क्या खाया, क्या पहना, कितना वक्त लगाया, कौन मिला, शॉपिंग की, क्या लाए, मुझे दिखाओ।
حتیٰ کہ وہ ہماری ذاتی باتوں میں سوال کرنے لگی جو پہلے کبھی نہیں ہوتا تھا۔ یہی چیز میرے لیے پریشانی کا باعث بننے لگی۔ میری بیوی نے مجھے ایک دن کہا، آپ کی امی بہت عجیب عجیب سوال کرتی ہے، کبھی کبھی ایسا سوال کر لیتی ہے کہ مجھے شرم آ جاتی ہے اور مجھے سمجھ نہیں آتا میں ان کو کیا جواب دوں۔ اور وہ ایک بہت ہی عجیب بات کہہ رہی تھی۔ میں نے کہا کیا بات؟ کہنے لگی وہ کہہ رہی تھی ابھی بچے پیدا نہ کرنا۔ اتنا کہہ کر میری بیوی چپ ہو گئی۔ میں نے کہا تمہیں یقین ہے انہوں نے ایسی بات کہی تھی؟ میں نے کہا تو وہ ایسی بات کیوں کریں گی؟ پر میری بیوی نے بتایا ہاں انہوں نے تو مجھے کہا، ورنہ میں کیوں کہوں گی؟ اگر آپ کو بھروسہ نہیں ہے تو آپ ان سے پوچھ لیں۔ لیکن خیر چھوڑو ان باتوں کو، ان کے بارے میں تمہیں زیادہ سوچنے کی ضرورت نہیں ہے، میں خود دیکھ لوں گا۔ کسی طرح سے میں نے اپنی ماں کے رویے کو ہینڈل کر ہی لیا، کیونکہ بیوی میری معصوم تھی، وہ جواب دینا جانتی نہیں تھی۔ وہ تو بس چپ چاپ سن لیتی اور نظریں جھکا لیتی، اور میرے اندر بھی صبر بہت تھا، کیونکہ وہ میری ماں تھی، میری جنت، میری پہچان، وہ عورت جس نے میرے لیے پوری زندگی قربان کر دی، جو خود بھوکی سوئی مگر مجھے سکون سے سلا دیا، جو خود کے خواب چکھ گئی مگر میری آنکھوں کو خوابوں سے بھر دیا۔ اس لیے میں اس کے رویے کو سہتا رہا، برداشت کرتا رہا، خود کو سمجھاتا رہا کہ یہ وقت گزر جائے گا، لیکن دل کے کسی کونے میں یہ ڈر بیٹھا تھا کہ جب میں واپس چلا جاؤں گا تب کیا ہوگا، کیونکہ میں جانتا تھا کہ میری بیوی دل کی صاف ہے، نئی ہے، نازک ہے، اس کے اندر وہ صلاحیت نہیں کہ سخت بات برداشت کر سکے۔ اس لیے ایک رات میں نے اس سے کہا عائشہ میری ماں کی ہر بات ماننا، ان سے کبھی اونچی آواز میں بات نہ کرنا، ان کے سامنے کبھی منہ نہ بنانا، ان کو کبھی یہ احساس نہ ہونے دینا کہ تم ان سے تنگ ہو، کیونکہ وہ میری ماں ہے، انہوں نے مجھے بنایا، وہ بڑی ہیں، وہ عمر میں بھی اور رتبے میں بھی تجھ سے کہیں زیادہ بڑی ہیں، وہ میرے بغیر تمہارا بہت امتحان لیں گی شاید، لیکن تم نے برداشت کرنا ہے اور جواب نہ دینا۔ اور بیوی نے خاموشی سے میری بات سن لی، اس کی آنکھوں میں مجھے مکمل یقین نظر آیا۔ اس نے صرف اتنا کہا کہ آپ بے فکر رہیں، میں ان کو اپنی ماں سمجھ کر عزت دوں گی۔ میں نے اس کی پیشانی چومی، دلی دل میں اللہ کا شکر ادا کیا کہ مجھے ایسی بیوی ملی جو سمجھدار ہے، نرم مزاج ہے، صابر ہے۔ میری خوش نصیبی کہ میں ایک اچھی عورت کو شریک کی حیات بنا سکا۔ جانے سے کچھ دن پہلے مجھے یہ خوشخبری ملی کہ عائشہ ماں بننے والی ہے۔ وہ لمحہ میرے لیے زندگی کا سب سے خوبصورت لمحہ تھا۔ میں نے اسے سینے سے لگا کر کہا جب میں واپس آؤں گا تو میرا بچہ اس دنیا میں آ چکا ہوگا، میں اسے اپنے گود میں اٹھاؤں گا، اس کی پیشانی چوموں گا، اس کی سانسوں کی خوشبو اپنے دل میں اتاروں گا۔ میں اتنا خوش تھا کہ بیان نہیں کر سکتا تھا۔ بیوی تھوڑی پریشان سی تھی، شاید اس کے دل میں کچھ تھا، لیکن اسے مجھ پر بھروسہ تھا اور بار بار کہتی کہ آپ آؤں گے نا، آپ مجھے اور بچے کو اکیلا تو نہیں چھوڑیں گے۔ میں ہر بار یہی کہتا کہ میں ضرور آؤں گا، جب آؤں گا پھر تمہیں اپنے ساتھ لے جاؤں گا، لیکن یہ بات کسی کو نہ بتانا، خاص کر میری ماں کو بھی نہیں، کیونکہ میں نے ابھی ان سے یہ ذکر نہیں کیا۔ اس نے وعدہ کیا اور خاموش ہو گئی۔ میں نے واپسی کی تیاری کی اور اسے سینے سے لگا کر رخصت ہوا۔ باہر کے ملک واپس چلا گیا، لیکن میرا دل وہیں رہ گیا۔ میرا دل ہر وقت اس کی آواز سننے کو تڑپتا، اس کا چہرہ آنکھوں میں گھومتا۔ میں کام پر ہوتا تو بھی اس کے خیالوں میں گم رہتا۔ مجھے ہر وقت اس کی فکر رہتی، اس کے بچے کی فکر بھی، جو میری غیر موجودگی میں دنیا میں آنے والا تھا۔ میں نے ایک دن فیصلہ کیا کہ اب گھر کے سارے پیسے میں عائشہ کے نام بھیجوں گا، تاکہ وہ خود سب سنبھالے اور اماں کو آرام دے، کیونکہ ماں کی عمر ہو چکی تھی۔ ان کو اب صرف سکون چاہیے تھا، کام کاج کی فکر۔ میں نے ماں کو فون کیا اور کہا امی اب میں پیسے عائشہ کے نام بھیجا کروں گا، آپ آرام کریں، گھر کے خرچے وہ سنبھالے گی، ان کا وقت بھی گزرے گا اور آپ کو بھی کوئی فکر نہیں ہوگی۔ ماں نے کہا یہ تو تم نے بہت اچھا سوچا ہے۔ میں نے کہا جی بس یہی سوچا ہے کہ آپ کو اب کسی کام کی فکر نہ ہو۔ مجھے لگا امی کو برا نہیں لگا، بلکہ وہ مطمئن ہو گئی ہیں۔ میں نے سکون کا سانس لیا اور اپنے کام میں لگ گیا۔ عائشہ سے جب بھی بات ہوتی وہ کچھ پریشان نظر آتی۔ میں اسے کہتا کیا بات ہے تو بتاتی نہیں تھی۔ ویڈیو کال بھی کرتے تھے ہم لوگ، فون پہ بات بھی ہوتی تھی،
फिर एक दिन बोल पड़ी कि वो अम्मी बस इतना बोलकर चुप हो गई। मैं समझ गया कि घर में कोई छोटे मोटे मसाइल हो रहे होंगे। जाहिर है, दो बर्तन एक साथ रखे हों तो शोर तो करते हैं। मैंने कहा, बस थोड़ा ही वक्त है, मैं तुम्हें ले जाऊंगा अपने साथ। परेशान होने की जरूरत नहीं है, कर लेंगे कोई बात, कोई बीच का रास्ता निकाल लेंगे। तुम्हारे सुकून के लिए मैं कुछ भी करने को तैयार हूं, क्योंकि तुम्हें सुकून से रखना ही मेरी जिम्मेदारी है। मैं उसे तसल्ली दे देता तो वो चुप हो जाती, लेकिन वो बहुत ज्यादा परेशान मालूम होती थी। दिन गुजरते गए, हफ्ते बीत गए, लेकिन एक दिन अचानक अम्मा का फोन आया और आवाज कांप रही थी, दिल घबरा रहा था। उन्होंने कहा, आयशा छत से गिर गई है और अब वो अब इस दुनिया में नहीं रही। ये सुनकर मेरे पैरों तले से जमीन निकल गई। मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। दिल ऐसे धड़कने लगा जैसे अभी पसलियों को चीर कर बाहर निकल आएगा। मैंने माँ से कहा, क्या कह रही हैं आप? कैसे गिर गई? कब? कैसे हुआ ये? माँ ने कुछ नहीं बोल रही थी, सिर्फ रो रही थी। कहने लगी, बस अचानक गिर गई, मौका पर ही दम तोड़ दिया। मैं उस वक्त बस रोता रहा। मेरा बस नहीं चल रहा था कि अभी उड़कर वहां पहुंच जाऊं, लेकिन दुनिया के हालात कुछ ऐसे थे कि वीजा नहीं मिल रहा था, परवाजें मुअत्तल थीं, दुनिया में अमन अमान के मसाइल थे, जंगें हो रही थीं, मुल्कों के ताल्लुकात खराब थे। मैं कुछ भी नहीं कर सकता था। और जब मैं ये जान चुका था कि वो इस दुनिया में नहीं रही, तो ये मुझे सोचकर और ज्यादा अजियत होने लगी कि अब अगर 2-4 दिन बाद जाऊंगा तो क्या फर्क पड़ेगा? जिसके लिए जा रहा हूं वो तो अब नहीं रही। मैं सिर्फ उसकी कब्र को सलाम करने जाऊंगा, उसके वजूद को तो खो चुका हूं। मैं वहीं बैठकर रोया, तड़पा, खुद को कोसा, काश मैं रुक जाता, काश मैं वापस ना जाता, काश मैं उसके साथ होता, शायद बचा लेता, शायद वक्त पर अस्पताल ले जाता, शायद वो बच जाती। मेरी आंखें हर वक्त नम रहती, दिल से एक हूक उठती थी। मैं खाने से बेजार हो गया था, काम से नफरत हो गई थी, लोगों से मेलजोल कम हो गया था। मैं बस कमरे में बैठकर उसकी तस्वीरें देखता रहता, उसके मैसेजेस पढ़ता रहता, उन आवाजों को सुनता जो वो मुझ छोड़ गई थी। मेरी जिंदगी शुरू होने से पहले ही खत्म हो गई थी और मेरे अंदर अब सिर्फ पछतावा बचा था, बेबसी बची थी और एक ऐसा दुख जो मुझे अंदर ही अंदर खा रहा था। मेरी औलाद जिसे मैं देखना चाहता था, जिसे गोद में लेना चाहता था, वो अब मेरे पास नहीं थी। मुझे उसका चेहरा भी देखना नसीब ना हुआ। मैं अब सिर्फ एक ख्याली पन के साथ जिंदा था कि शायद जिंदगी ने मेरे लिए खुशियां लिखी नहीं थी, या शायद मेरी खुशी से किसी को तकलीफ थी। कुदरत ने मुझे वो सब कुछ वापस ले लिया जो उसने दिया था, और उस दर्द से बड़ा कोई दर्द नहीं जब कोई शख्स सिर्फ सुनने पर मजबूर हो, सिर्फ तस्वीरों पर रोने पर मजबूर हो, सिर्फ यादों में जिंदगी गुजारने पर मजबूर हो। मेरी हालत अब ऐसी थी कि मैं सांस तो लेता था मगर जिंदा नहीं था। मैं चलता था मगर गोया बेजान था। मेरी जिंदगी का चिराग बुझ चुका था और मैं इस अंधेरे कमरे में बैठा सिर्फ एक दरवाजे की राह देखता रहता था, जिसके पार शायद मुझे वो दिखाई दे जिसको मैंने खो दिया। वक्त इसी तरह गुजरने लगा। मेरी हालत दिन ब दिन खराब होती चली गई। मेरी जिंदगी जैसे किसी साए के नीचे आ गई थी, जिसमें कोई रोशनी बाकी ना बची थी, ना दिल में कोई खुशी थी, ना जिंदगी में कोई रंग था। हर चीज फीकी और बेमायने लगने लगी थी। मेरा दिल काम में भी नहीं लगता था। बाहर के मुल्क में होने के बावजूद जब सब कुछ मेरे पास था, फिर भी एक ऐसा खला था जो किसी भी शय से पुर नहीं हो सकता था। मेरे दोस्तों ने मेरे चेहरे पर वो उदासी देख ली थी जो मैं छुपाने की निकाम कोशिश कर रहा था। वो एक दिन मेरे एक पुराने दोस्त ने मुझे मशवरा दिया कि तू एक दफा पाकिस्तान चला जा, अपनी बीवी की कब्र पे जाके रो ले, शायद तेरे दिल को सुकून आ जाए, शायद कुछ आंसू तेरे अंदर की आग बुझा दें। मैंने उसकी बात सुनी तो दिल में तूफान सा उठा। मैंने कहा, किस मुंह से जाऊं? उसकी कब्र पर उसकी लाश देखे बगैर वापस चला गया था, जिसने मुझे इतनी मोहब्बत दी, जिसे मैंने छोड़ दिया अकेला उस हाल में जिस वक्त उसे मेरी सबसे ज्यादा जरूरत थी। क्या अब मैं उसके सामने जाकर सिर्फ रोना चाहता हूँ? क्या सिर्फ उसकी कब्र पर आंसू बहाकर मैं उसके साथ की नाकदरी का मदावा कर सकता हूँ? अगर मैंने उसका ख्याल रखा होता
اگر میں اپنی ماں کی ہر بات اس پر نہ تھوپتا، اگر میں اس کے درد کو سمجھتا، اس کے جذبے کو محسوس کرتا، تو شاید وہ آج زندہ ہوتی، شاید وہ میرے بچے کی ماں بن کر میرے ساتھ ہوتی۔ لیکن پھر کچھ لمحوں بعد میرے دل میں خیال آیا کہ مجھے جانا چاہیے، کم از کم اس کی قبر پر جا کر معافی تو مانگوں، اس کی بخشش کے لیے ہاتھ تو اٹھاؤں۔ یہ سوچتے ہی میں نے واپسی کا فیصلہ کر لیا۔ پاکستان اچانک واپس گیا، بغیر کسی اطلاع کے گھر پہنچا، دروازہ کھٹکھٹایا۔ ماں نے دروازہ کھولا، وہ مجھے دیکھ کر حیران رہ گئی، جیسے کسی کو صدیوں بعد اپنا بیٹا نظر آیا ہو، لیکن حیرانی کے ساتھ ان کے چہرے پر کوئی جذبات نہیں تھے، جیسے ان کو میری واپسی کی کوئی خاص خوشی نہ ہو، جیسے کچھ چھپا رہی ہوں۔ کہنے لگی، اچانک کیوں آ گئے ہو تم؟ کم از کم بتا کے آتے۔ میں نے ان کی آنکھوں میں دیکھا اور بس اتنا کہا، بس ایسے ہی دل چاہا اور چلا آیا۔ ماں نے کوئی تسلی نہ دی، کوئی افسوس کا اظہار نہ کیا، میری تکلیف کو محسوس کیا۔ میں نے کہا، عائشہ کے اصالے ثواب کے لیے کچھ کروایا تھا؟ کیا فاتحہ خوانی کی تھی یا کوئی قرآن خوانی؟ انہوں نے صرف اتنا کہا، ہاں کرواتے ہیں، بس اور کچھ نہیں بولی۔ مجھے ان کا انداز بہت عجیب لگا، کیونکہ میں جانتا تھا کہ شاید ان کا اس کے ساتھ رشتہ کوئی خاص نہیں تھا، لیکن میرے لیے تو وہ میری زندگی تھی، سب سے حسین احساس تھی۔ وہ میری بیوی تھی، میرے بچے کی ماں تھی، اور اب میں ایک نشان عبرت بن چکی تھی۔ میں نے ماں سے بات کرنے کی کوشش کی۔ میں نے پوچھا، سب کچھ کیسے ہوا؟ وہ کیا کر رہی تھی؟ کیا طبیعت خراب تھی یا کچھ اور؟ لیکن ان کے لہجے میں وہی روایتی سرد مہری تھی۔ بولی، وہ بار بار چھت پر چلی جاتی تھی، پتہ نہیں کیوں چھت پر اتنا چپکتی تھی، سامنے لڑکے بھی رہتے تھے، میں نے اسے منع بھی کیا تھا، اور بس وہیں سے اس کا پاؤں پھسل گیا اور گر گئی۔ میں سن کر ساکت رہ گیا۔ مجھے نہیں پتا تھا کہ مجھے ان کی یہ بات کیوں بری لگی، لیکن لگی بہت بری، جیسے وہ کہہ رہی ہوں کہ وہ وہاں جان بوجھ کر جاتی تھی، جیسے وہ کسی کو دیکھنے جاتی ہے۔ لیکن میں تو اسے جانتا تھا، وہ ایسی لڑکی نہیں تھی، وہ تو صرف مجھ سے محبت کرتی تھی، وہ تو دن رات میرے خیالوں میں رہتی تھی۔ جب میں یہاں ہوتا تھا تو وہ ہر وقت میرے آنے کی تیاری کرتی رہتی تھی۔ میں نے اس سے وعدہ کیا تھا کہ اسے ساتھ لے جاؤں گا، تو وہ ہر لمحہ اسی خواب میں جیتی تھی۔ وہ ایسے کیسے ہو سکتی تھی؟ وہ صرف میری تھی، اس کا ہر جذبہ صرف میرے لیے تھا۔ میری سوچ الجھ گئی تھی اور میرا دل مزید بھاری ہو گیا تھا۔ میں گھر میں ہر کونے کو دیکھتا تھا، اس کی موجودگی کو تلاش کرتا تھا۔ مجھے لگتا تھا جیسے ابھی وہ کسی کمرے سے نکل کر سامنے آ جائے گی، جیسے وہ مجھے کہے گی، آپ آ گئے۔ لیکن ایسا کچھ نہیں تھا۔ پورا گھر خاموش تھا، ہر دیوار نے اس کے بغیر ہونا بیان کیا، اور جب سے میں یہاں آیا صرف ایک انسان تھا جس کی آنکھوں میں نے سچ دیکھا، جس نے میری آنکھوں میں آنسو دیکھے اور میں اپنی نمی شامل کی تھی، وہ تھا امجد۔ وہی امجد جو ہمارا نوکر تھا، لیکن در حقیقت میرا بھائی تھا، میرا بچپن کا ساتھی۔ اس نے میرے آنے پر مجھے گلے لگایا، افسوس کیا اور کہا کہ مجھے آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ میں نے اسے دیکھا اور کہا، کیا بات ہے؟ کہنے لگا، موقع ہو تو بتاؤں گا، لیکن آپ کو سننا پڑے گا۔ 2 دن تک وہ بے چین رہا، عجیب سی حرکتیں کرنے لگا، بار بار کہتا، آپ سے بات کرنی ہے، بہت اہم بات کرنی ہے۔ ایک دن میں کہیں جانے کی تیاری کر رہا تھا، تو وہ میرے پاس آیا اور کہنے لگا، میں بھی آپ کے ساتھ چلتا۔ میں نے اسے کہا، میں جس جگہ جا رہا ہوں وہاں تمہارا کوئی کام نہیں ہے، لیکن وہ بضد رہا کہ مجھے جانا ہے، مجھے آپ سے بات کرنی ہے، اور آج بات کیے بغیر نہیں رہ سکتا۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، چلو ساتھ ہی چلتے ہیں۔ میرے دل میں بار بار یہ خیال آ رہا تھا کہ آخر وہ کیا بات کرنا چاہتا ہے جو اتنے دنوں سے اسے بے چین کر رہی ہے؟ وہ کیا بات ہے جسے کہنے کے لیے اسے وقت اور موقع کی تلاش تھی؟ کیا وہ کچھ جانتا تھا؟ کیا وہ میرے جانے کے بعد کچھ ایسا دیکھ چکا تھا جس نے اسے جھنجھوڑ دیا؟ میں نے اسے ساتھ لیا اور گاڑی میں بٹھا لیا۔ ہم دونوں خاموشی سے نکلے اور دل میں طوفان برپا تھا کہ پتہ نہیں آج وہ کیا کہنے والا ہے، اور یہ بات میری زندگی کو کس موڑ پر لے جائے گی۔ ہم دونوں گاڑی میں تھے، امجد خاموش تھا، اس کی سانسیں تیز تھیں، جیسے کوئی بہت بڑا بوجھ اس کے سینے پر ہو۔ پھر اچانک اس نے مجھے کہا، گاڑی ایک طرف روک لیجیے۔ میں نے جیسے گاڑی ایک سنسان جگہ پر روکی،
وہ میری طرف ایسے متوجہ ہوا جیسے اس کے پاس اب زیادہ وقت نہیں بچا، جیسے اس کا دل سینے سے نکلنے والا ہو۔ اس کی آنکھوں میں خوف بھی تھا اور کچھ کہنے کی تڑپ بھی۔ وہ تھوڑی دیر چپ رہا، پھر کہنے لگا، صاحب جی، مجھے آپ سے بہت ضروری بات کرنی ہے۔ عائشہ بی بی زندہ ہیں۔ جیسے ہی میں نے یہ جملہ کہا، میں تو سکتے میں آ گیا، میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ میں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا اور کہا، کیا مطلب؟ یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ اس نے ایک لمحہ بھی ضائع کیے بغیر کہا، جی ہاں، وہ زندہ ہیں اور ان کا بچہ بھی زندہ ہے۔ میں نے جیسے ہی بچہ کا لفظ سنا، میری آنکھوں سے آنسو نکل آئے۔ میں نے بے یقینی سے پوچھا، بچہ؟ اس نے سر ہلایا اور کہا، جی، وہ دونوں گھر کے تہہ خانے میں قید ہیں۔ بڑی بی بی نے ان دونوں کو وہاں پر قید کر رکھا ہے۔ میں نے کہا، یہ تم کیسی باتیں کر رہے ہو؟ اگر تم میرے ساتھ مذاق کر رہے ہو تو یہ مذاق تمہیں بہت مہنگا پڑے گا۔ اس نے میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، میں نے آپ کا نمک کھایا ہے، اللہ کی قسم میں جھوٹ نہیں بول رہا۔ بیگم صاحبہ یعنی بڑی بی بی ہمیشہ عائشہ بی بی کو تنگ کرتی رہتی تھیں، ان کو باتیں سناتی تھیں، برے برے ناموں سے پکارتی تھیں، اکثر ان کو طوائف کہہ کر بلاتی تھیں اور ایسے الفاظ کہتی جو میں بیان نہیں کر سکتا۔ عائشہ بی بی چپ چاپ برداشت کرتی رہتی تھیں، کبھی پلٹ کر جواب نہیں دیتی تھیں۔ ایک دن میں نے سنا کہ بڑی بی کہہ رہی تھیں، میرے بیٹے کو تم نے اپنے قابو میں کر لیا، وہ اب تمہارے نام پر پیسے بھیجے گا۔ اور پھر وہ دن آ گیا جب عائشہ بی بی اپنے ماں باپ سے فون پر بات کر رہی تھیں کہ وہ اب آپ کے ساتھ باہر کے ملک چلی جائیں گی۔ یہ بات بڑی بی بی نے سن لی اور پھر ان کے چہرے پر ایک عجیب سی وحشت آ گئی۔ انہوں نے کہا، اچھا، تم لوگوں نے یہ پلان بھی بنا لیا؟ اور اسی دن انہوں نے تہہ خانے کا دروازہ کھولا اور عائشہ بی بی اور بچے کو اندر دھکیل دیا، پھر زور زور سے چیخنا شروع کر دیا کہ عائشہ چھت سے گر گئی اور مر گئی، اور پھر اگلے دن سب کو بتایا کہ وہ اس دنیا میں نہیں رہی۔ اس کے بعد ایک نقلی قبر بھی بنوا دی تاکہ سب کو یقین آ جائے کہ وہ واقعی مر چکی ہے، اور ان کے ماں باپ کو بھی اگلے دن اطلاع دی کہ وہ اتنے غم میں تھیں کہ اطلاع دینا ہی بھول گئیں۔ پھر رشتہ داروں نے کفن دفن کروایا اور اب وہ دن میں کبھی کبھی ان کے لیے کھانے کا کچھ سامان پھینک آتی ہیں، کبھی 3-4 دن تک بھول بھی جاتی ہیں۔ جب میں نے یہ سنا، میرے جسم میں خون کھولنے لگا، میرے ہاتھ کانپنے لگے، میرا دل چیخ چیخ کر کہنے لگا، اگر یہ سب سچ ہے تو میں ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کر سکتا۔ میں نے امجد کو دیکھا اور کہا، تم فکر مت کرو، تم پر کوئی آنچ نہیں آئے گی، یہ بات میرے اور تمہارے درمیان رہے گی۔ میں نے فوراً گاڑی کا رخ بدلا اور تیزی سے گھر کی طرف بڑھا۔ دل میں طوفان مچا ہوا تھا، گاڑی کی رفتار تیز تھی، میرے ذہن میں صرف ایک ہی خیال تھا، میں جلد از جلد اس تہہ خانے تک پہنچ جاؤں تاکہ دیکھ سکوں کہ میرا دل مجھ سے جھوٹ نہیں بول رہا۔ میں نے گھر پہنچتے ہی گاڑی سے نکل کر تہہ خانے کی طرف دوڑ لگا دی۔ جیسے ہی تہہ خانے کے دروازے کے قریب پہنچا، میں نے زور سے لات ماری، دروازہ چرچراتا ہوا کھلا۔ سامنے کا منظر ایسا تھا جیسے قیامت میرے سامنے کھڑی ہو۔ عائشہ زمین پر بیٹھی تھی، اس کی گود میں میرا بچہ تھا۔ دونوں کے چہرے زرد تھے، جسم ہڈیوں کا ڈھانچہ بن چکے تھے، ان کی سانسیں مدھم تھیں، آنکھوں میں زندگی کے بجائے ایک بے رنگ سی خاموشی تھی۔ میں نے ان دونوں کو گلے سے لگایا، چیخ ماری جیسے میری روح پھٹ گئی ہو۔ میں نے عائشہ کو اٹھایا، اس کے ساتھ بچے کو بھی گود میں لیا، تیزی سے گاڑی کی طرف بڑھا اور سیدھا اسپتال کی طرف روانہ ہو گیا۔ اسپتال پہنچ کر میں نے ڈاکٹروں سے التجا کی کہ کچھ کریں، میری بیوی اور بچے کی آخری سانسوں پر ہیں۔ ڈاکٹر نے معائنہ کیا اور کہا، ان کی حالت بہت خراب ہے، پانی اور خوراک کی شدید کمی ہے، اور اگر تھوڑا بھی اور وقت گزر جاتا تو شاید ہم کچھ نہ کر سکتے۔ ڈاکٹر نے ان کو فوراً ڈرپس اور ادویات لگائیں۔ میں وہیں زمین پر بیٹھ گیا، سجدے میں جا کر اللہ سے دعا مانگنے لگا۔ آنسو میری آنکھوں سے نکل کر زمین کو بھگو رہے تھے۔ 2 دن میں نے اسپتال کے فرش پر گزارے۔ 2 دن بعد ڈاکٹر میرے پاس آیا، اس کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ تھی۔ اس نے کہا، مبارک ہو، دونوں خطرے سے باہر ہیں۔ میری آنکھوں میں روشنی لوٹ آئی، میرے سینے سے بوجھ ہٹ گیا، جیسے کسی نے میرے اندر دوبارہ زندگی ڈال دی ہو۔
इतने में मेरी माँ को सब पता चल गया कि मैं वापस आ चुका हूँ, आयशा जिंदा है। मैंने वहीं से फैसला किया कि मैं अब उस घर में नहीं रहूंगा। मैंने फौरन एक फ्लैट लिया, आयशा और बच्चे को वहां शिफ्ट कर दिया। साथ ही मैंने उनके कानूनी कागजात बनवाने का अमल शुरू किया ताकि मैं दोनों को अपने साथ बाहर के मुल्क ले जा सकूं। मैंने भारी रिश्वत दी, सफारत खाने के चक्कर लगाए, दफ्तरों के धक्के खाए, लेकिन हिम्मत ना हारी और आखिरकार मैं कामयाब हो गया। मैंने आयशा और बच्चे के कागजात मुकम्मल करवाए और जल्द अज जल्द वीज़े भी लगवा लिए। जैसे ही मौका मिला उन दोनों को अपने साथ ले गया। मैंने उस घर को और उसकी घर की फिजा को हमेशा के लिए छोड़ दिया। उस औरत का सामना तक न किया जो माँ के रिश्ते में थी, मगर जो माँ जैसे अमल से कोसों दूर थी, जो एक औरत होने के बावजूद एक और औरत पर इतना जुल्म कर गई। मैंने माँ को देखना तक गवारा ना किया, बस हर महीने कुछ पैसे भिजवा देता हूँ, उनकी जिंदगी के अखराजात पूरे हो जाएं। जहां तक अमजद की बात है, उसने माँ ने घर से निकाल दिया, लेकिन उसने नौकरी अपने एक दोस्त के दफ्तर में लगवा दी और आज वो भी मेरा दोस्त है, मेरा भाई है, जिसने एक बहुत बड़ा सच बोलकर मुझे जिंदगी वापस दी जो मुझसे छीन ली गई थी। आज इस बात को 1 साल गुजर चुका है। मैं अपनी बीवी और अपने बेटे के साथ बाहर के मुल्क में हूँ। हम सब खुश हैं, हम सब सुकून में हैं और मेरी जिंदगी ने फिर से एक नई सुबह देखी है। मुझे अक्सर माँ का फोन आता है, वो कई दिनों बाद कॉल करती हैं, लेकिन मैं उनका फोन नहीं उठाता। मैं चुपचाप मोबाइल की स्क्रीन पर उनका नाम देखता हूँ और फोन बंद कर देता हूँ। मेरे दिल में एक ऐसा जख्म है जो अब तक नहीं भरा। मैंने उनको समाजी राब्ते की किसी भी वेबसाइट से इसलिए ब्लॉक नहीं किया कि अगर कभी कोई बहुत बड़ी बात हो जाए, कोई हादसा या तकलीफ की खबर हो, तो जवाब देना पड़ जाए। वो वहां से भी मुझे मैसेज भेजती रहती हैं। उनके हर मैसेज में एक ही बात होती है, मुझे माफ कर दो, मैं अंधी हो गई थी, मैंने तुम्हें पहचाना नहीं। वो बार बार लिखती हैं कि मैंने जो कुछ किया इस डर से किया कि कहीं वो लड़की तुम्हें मुझसे दूर ना ले जाए। वो लड़की तुम्हारे दिल के इतने करीब हो गई थी कि मुझे लगा शायद तुम माँ को भूल जाओगे। मुझे लगा वो लड़की मुझे तुम्हारी जिंदगी से निकाल देगी। इस डर ने मुझे अंधा कर दिया, मुझे जालिम बना दिया, मुझे वहशी बना दिया। लेकिन अब मुझे अपनी गलती का एहसास है। अब मुझे हर लम्हे वो सजा महसूस होती है जो मैंने खुद अपने लिए बनाई। तुम मेरे बेटे हो, मैंने तुम्हें अपने हाथों से पाला, तुम्हारी हर खुशी को अपनी खुशी जाना, लेकिन फिर भी मैंने तुमसे तुम्हारी खुशी छीन ली, तुम्हारी मोहब्बत, तुम्हारी औलाद का सुख, तुम्हारा सुकून छीन लिया। अब मेरी जिंदगी एक बेरंग साया बन चुकी है, लेकिन तुम्हारे बगैर ये जिंदगी बोझ बन गई है। आयशा जो खुद एक मजलूम औरत थी, एक बीवी थी, एक माँ थी, वो भी कहती कि माफ कर दें। वो औरत होने के बावजूद मुझे कहती कि माँ को माफ कर दें। उनके दिल में रहम है, उनके दिल में वुसअत है, मगर मेरे दिल में जो तूफान है वो आज भी थमा नहीं है। मेरे दिल में जो आग है वो आज भी जल रही है। मेरी आंखें जो उस दिन से अश्कबार हुई थी वो आज तक खुश्क नहीं हुई। मेरी रूह जो उस कैद खाने में मेरी बीवी और बच्चे को उस हालत में देख कर रोई थी, वो आज भी सिसक रही है। मेरे कदम जो उस दिन अस्पताल की तरफ दौड़ते हुए थरथरा रहे थे, वो आज भी लरजते हैं। जब वो दिन याद आता है, मेरे कानों में आज भी उनकी चीखें गूंजती हैं जब वो कैद थे, कोई उनकी मदद को ना पहुंचा। मैं कैसे माफ कर दूं एक ऐसी औरत को जो माँ के रुतबे पर थी, जिसने माँ जैसे किरदार का जनाजा निकाल दिया, जो उस नफरत के अंधेपन में इतनी अंधी हो गई कि अपनी ही बहू और अपने ही पोते को तहखाने में कैद करके भूखा प्यासा मरने के लिए छोड़ दिया। मैं कैसे माफ कर दूं उस औरत को जिसने मेरे जिगर के टुकड़े को मौत के दहाने पर लाकर खड़ा किया। मैं कैसे माफ कर दूं उसको जो मेरी बीवी की कातिल बन सकती थी, मेरे बच्चे की जिंदगी छीन सकती थी। मैं माफ नहीं कर सकता, क्योंकि जो आपकी मोहब्बत का दुश्मन हो, जो आपकी इज्जत का सांझा ना हो, जो आपकी औलाद को मिटाने पर तुल जाए, उसे माफ करना कमजोरी नहीं बल्कि नाइंसाफी है। इसलिए मैंने खुद को उनसे दूर रखा। मैंने कभी पलटकर उनके पैगामात का जवाब न दिया। मैंने उनकी आंखों में पशेमानी देखी, लेकिन मैं जानता हूं कि मेरे दिल की आग सिर्फ वक्त बुझा सकता है। लेकिन मैं ये जरूर कहना चाहूंगा कि मेरे जैसे जितने भी परदेसी भाई हैं, वो मेरी कहानी से सीखें। वो ये गलती ना करें जो मैंने की। जब मैंने अपनी बीवी के नाम पर पैसे भेजने शुरू किए तो मेरी माँ को बुरा लगा,
لیکن انہوں نے کوئی ریئیکشن نہ دیا۔ میں یہ سمجھا کہ شاید وہ خوش ہیں۔ میں نے یہ سوچا کہ شاید اب انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن اندر ہی اندر ان کا دل میرے اور میری بیوی کے رشتے سے جل رہا تھا۔ انہوں نے میرے اعتماد کو، میری سادگی کو، میری پردیس کو، میری غیر موجودگی کو میرے خلاف استعمال کیا اور میری بیوی کو میری آنکھوں سے دور کر دیا، میرے بیٹے کو موت کے دہانے پر لا کر کھڑا کر دیا۔ میرے پردیسی بھائیوں، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری بیوی، تمہاری اولاد، تمہاری محبت محفوظ رہے تو انہیں خود اپنے ساتھ رکھو، اپنوں پر اندھا اعتماد نہ کرو، کیونکہ خون کے رشتے بعض اوقات حسد کے زہر میں بھیگ جاتے ہیں اور پھر وہی لوگ تمہاری جڑیں کاٹنے لگتے ہیں جو تمہیں پانی دیا کرتے تھے۔ اپنے گھر کے سکون کے لیے ہم اپنی بیوی کو اپنے ساتھ دو، اپنی اولاد کی حفاظت کے لیے اپنی ماں کے رتبے کو سمجھو، مگر آنکھ بند کر کے فیصلہ مت کرو، کیونکہ اگر تمہاری خاموشی کسی معصوم کی چیخ بن جائے تو پھر وہ چیخ تمہاری ساری عمر سونے نہیں دے گی۔ سبق یہی ہے کہ محبت کا رشتہ وہی ہوتا ہے جو عزت دے، سکون دے، اور اگر کوئی شخص آپ کے رشتے کی عزت نہ کرے تو وہ رشتہ صرف خون کا ہوتا ہے، دل کا نہیں۔ دل کے رشتے حفاظت مانگتے ہیں، اعتبار مانگتے ہیں اور سب سے بڑھ کر سچائی مانگتے ہیں۔ اس لیے اپنے سچ کو کبھی نہ چھوڑو، کیونکہ سچ ہمیشہ زندہ رہتا ہے اور جھوٹ ایک نہ ایک دن طے خانے میں دفن ہو جاتا ہے۔ ناظرین، ہماری آج کی یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کرنا مت بھولیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا۔ شکریہ، اللہ حافظ۔